سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال كانت تأتي امرأة وكنت أحبها وكان عمر يكرهها فقال لي طلقها فأبيت فأتى عمر النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال النبي صلى الله عليه وسلم طلقها رواه ابو داود الترمذي وعن ابي درداء رضي الله تعالى عنه ان رجلا اتاه فقال ان لي امراه وان امي تامرني بطلاقها فقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الوالد اوسط ابواب الجنه فان شئت فاذن ذلك الباب او اخبره رواه الترمذي صلہ رحمی اور اس کے ساتھ ساتھ والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے متعلق آپ حضرات کے سامنے کئی دنوں سے حدیثیں چل رہی ہیں. آج جو حدیث آپ کے سامنے ذکر کی جا رہی ہے اس میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ کانت تحتی امرأۃً, میری ایک عورت کے ساتھ شادی ہوئی تھی اور ایک عورت میری بیوی تھی, وہ کم تو اور میں اس کو پسند بھی کرتا تھا, اس کے ساتھ محبت بھی کرتا تھا اور میں اس کے ساتھ رہنا چاہتا تھا. وکان عمر اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو ناپسند کرتے تھے. فقال علی, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے کہا کہ طلقہ, طلاق دے دو. فأبيت, میں نے انکار کیا کہ نہ میں طلاق نہیں دوں گا, مجھے اس کے ساتھ محبت ہے, تعلق ہے, میں اس کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. فأبيت, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس واقعے کا تذکرہ کیا اور پتا ہے کہ ابن عمر کے پاس عبداللہ کے پاس جو بیوی ہے مجھے پسند نہیں ہے, میں اس کو طلاق دینے کے لیے کہہ رہا ہوں اور وہ طلاق نہیں دے رہا. وہ ذکر ذلک لہ, فقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ کو کہا طلق, اور اس کو طلاق دے دو. روایت کا ہے حدیث کو ابو داؤد میں. وعن ابی درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے, اس میں ان رجل اتا, ایک آدمی ان کے پاس آیا اور آنے کے بعد انہوں نے کہا ان لی امراتن وان وان امی تامرنی بطلاقها, میری ایک بیوی ہے, میں اس کے ساتھ رہتا ہوں لیکن میری والدہ اس کو پسند نہیں کرتے اور والدہ کہتے کہ تم اس کو طلاق دے دو. فقال حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے کہ والد جنت کے دروازوں میں سے ایک درمانی دروازہ ہے, اگر تو چاہے تو اس کو جائے کر اور اگر تو چاہے تو اس کی حفاظت کر. ان دونوں حدیثوں سے معلوم ہوا کہ بعض مرتبہ لڑکا پسند کرتا ہے لیکن اس کے باوجود اس کا باپ جو ہے چاہتا ہے کہ اس کو طلاق دے دے. لڑکا پسند کرتا ہے لیکن اس کی والدہ چاہتی ہے کہ اس کو طلاق دے دے, تو چونکہ کوئی خاص وجہ ہوگی وہ ان کو معلوم نہیں اور وہ والدہ کی بات کو نہیں مانتا یا والد کی بات کو نہیں مانتا, تو والد کی بات کو نہ ماننے کی وجہ سے گویا کہ اس نے باپ کا احترام نہیں کیا اور باپ کا احترام نہ کرنے کی وجہ سے جنت کا جو دروازہ ہے اس دروازے کو اس نے کیا ہے خراب کر دیا اور اس دروازے سے اس کے لیے مشکل ہوتا ہے. تو ان احادیث سے معلوم ہوا کہ والدین کی اپنے کو پسند ہو ان چیزوں میں بھی اور اپنے کو پسند نہ ہو ایسی چیزوں میں بھی اگر والدین کسی کام کے کرنے کا حکم کریں تو پھر اس صورت میں ہمیں اس کی اطاعت کرنی چاہیے, نافرمانی کر کے اس کو اس راستے کو یا نافرمانی کر کے والدین کو ضائع نہیں کرنا چاہیے یا ان کے حقوق کو توڑنا نہیں چاہیے. وان برائے ابن عاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ,
نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت برائے نازل رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل فرماتے ہیں الخالق بمنزلت ام، خالہ ماں کے جگہ پر ہے، اس لیے جس طریقے سے ماں کا احترام کیا جاتا ہے اسی طریقے سے خالہ کا بھی احترام کیا جانا چاہیے اور خالہ کی بات کو بھی ماننا چاہیے اور اس کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے۔ گجراتی میں بھی اس کو ماں سی کہتے ہیں، ماں کے معنی ماں اور سی کے معنی فارسی میں برابر کے ہے، روپئے تو ماں کے برابر ہے، اس وجہ سے حدیث میں بھی یہی کہا گیا ہے۔ حضرت برائے بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک دوسری روایت ہے کہ دخل و علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم بے مقتدا، حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ جل جلالہ و من وعدہ نے 40 سال کی عمر میں رسول بنایا اور نبوت عطا کی، اس زمانے کا واقعہ ہے کہ حضرت برائے بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مکہ مکرمہ میں حاضر ہوا، یعنی فی اول نبوت، نبوت جس وقت ملی تھی اس کے ابتدائی دنوں میں، فقول لہو، میں نے حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا ما انت، کون ہے؟ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا النبی، میں نبی ہوں۔ میں نے پوچھا ومن نبی، نبی کیا ہوتا ہے؟ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اصلی اللہ تعالیٰ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے لوگوں کی ہدایت کے لیے بھیجا ہے۔ فقول تو بے شہین ارسل تھا، میں نے کہا کس چیز کو لے کر بھیجا ہے؟ فرمایا ارسلنی بے صلت الارحام۔ یہاں پر حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جواب دیا وہ سب سے پہلے صلہ رحمی کو ذکر کیا کہ مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حکم دیا کہ رشتہ داروں کے جو حقوق ہیں ان حقوق کی ادائیگی کی جائے، صلہ رحمی کی جائے، اور صلہ رحمی کا حکم دے کر ان کو بھیجا ہے۔ وقدر الاوثان، اور بتوں کو توڑنے کے لیے حکم دیا گیا ہے کہ اس کی عبادت چھوڑ دی جائے اور اس مورتیوں کو جو خدا کی جگہ پر بٹھا رکھا ہے اس کو توڑا جائے۔ واحد اللہ، اور ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار کیا جائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کا اعلان کیا جائے۔ ولا یشرک بہ شیئا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی چیز کو بھی شریک نہیں ٹھہرایا جائے۔ تو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب انہوں نے جا کر سوال کیا کہ آپ کون ہیں، تو کہا کہ میں نبی ہوں۔ ان کو معلوم نہیں تھا کہ نبی کیا ہوتا ہے، جس نے پوچھا کہ بھائی نبی کیا ہے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کی ہدایت کے لیے ان کو بھیجا ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات لوگوں تک پہنچانے کے لیے۔ تو پھر انہوں نے پوچھا کہ کیا احکامات دے کر بھیجا ہے؟ ان احکامات میں سب سے پہلے جو اہم چیز تھی حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ذکر کیا، اور وہ ہے صلہ رحمی، رشتہ داروں کے ساتھ حقوق ادا کرنا اور ان کو اچھے طریقے سے پیش آنا۔ باب تحریم الحقوق و قطعیت الرحم، ابھی تک جو بیان کیا گیا تھا وہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، رشتہ داروں کے ساتھ اس کے حقوق ادا کرنا، ماں باپ کی بات کو ماننا، رشتہ داروں کی باتوں کو ماننا وغیرہ، یہ سارا ذکر کیا گیا تھا۔ اب جو حدیث بیان کر رہے ہیں اس میں ماں باپ کی نافرمانی کرنا، رشتہ داروں کی نافرمانی کرنا، اس کی باتوں کو نہ ماننا، اس کا کیا گناہ ہے اس کو تمہارے سامنے ذکر کیا جا رہا ہے۔ عن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نوفا ابن الحارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا انبئکم باکبر الکبائر، کبیرہ گناہوں میں سے سب سے بڑے گناہ جو ہے، کیا میں تم کو اس کی خبرداری نہ کروں، اس کی اطلاع نہ کروں؟ 3 مرتبہ فرمایا۔ قلنا بلا یا رسول اللہ، ہم نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ضرور ہمیں بتائیں کہ بڑے سے بڑے گناہ کون سے ہیں۔ قال الاشراک باللہ، سب سے پہلا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، دوسرے نمبر پر بتایا حقوق الوالدین، والدین کی نافرمانی کرنا، یہ بڑا گناہ ہے، گناہ کبیرہ ہے، توبہ کے کیے بغیر معاف نہیں ہوتا، اور جب تک کہ ماں باپ کی معافی نہ مانگے وہاں تک
وہ ماں باپ معاف نہ کرے وہاں تک یہ گناہ معاف نہیں ہوگا. تو حقوق والدین. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے. میں جس وقت گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے. میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ بڑے سے بڑے گناہ کون سے ہیں, تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ یہ بتائے. اور جب تیسرا بتانے کا نمبر آیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ٹیک لگایا تھا وہ ٹیک لگا کر چھوڑ دیا اور سیدھے بیٹھ گئے. اور بیٹھنے کے بعد پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وکانا متقیا وجلس, بس تشریف فرما ہو گیا بیٹھ گئے. فقال الا وقول الزور, خبردار ہو جاؤ سب سے بڑا گناہ جو ہے وہ جھوٹ بولنا ہے. جھوٹ بولنا بہت بڑا گناہ ہے, اس وجہ سے جھوٹ سے توبہ کرنی چاہیے اور جھوٹ بولنے سے روک جانا چاہیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الا وقول الزور و شہادت الزور, اور دوسرے نمبر پر بتایا جھوٹی گواہی دینا, یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے. فما زالا یقررها, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ بتا کر یا ایک مرتبہ بول کر چپ نہیں ہو گئے, بلکہ بار بار فرماتے رہے کہ جھوٹ بولنا بڑا گناہ ہے, جھوٹی گواہی دینا بڑا گناہ ہے, جھوٹ بولنا بڑا گناہ ہے, جھوٹی گواہی دینا بڑا گناہ ہے. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو بار بار کہتے رہے ہمارے سمجھانے کے لیے, تاکہ ہمارے دلوں میں یہ بات بیٹھ جائے کہ یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے اور ان گناہوں سے بھی ہمیں رکنا چاہیے. اب جب ہم نے دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بار بار بتانے کی وجہ سے تکلیف اٹھا رہے ہیں بولنے کی, تو ہم نے کہا کہ وقت فما زالا یقر رلوہا حتیٰ قلنا, یہاں تک کہ ہم نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کاش کیا وہ چپ ہو جائے تو اچھا ہے. ہمیں سمجھ میں آ گیا کہ یہ جھوٹ کتنا بڑا گناہ ہے. بہرحال صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ نے مجمعین کو تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بار بار کہنے سے کہ جھوٹ بولنا بہت بڑا ہے, جھوٹی گواہی دینا بہت بڑا گناہ ہے, ان کو تو سمجھ میں آ گیا. لیکن ہم لوگوں کو, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیوں کو, ابھی تک جھوٹ کا گناہ یا جھوٹ گناہ کبیرہ ہونا یا جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, یہ ابھی تک ہماری سمجھ میں نہیں آیا. اگر سمجھ میں آیا ہوتا تو اسی وقت کہہ دیتے کہ آج سے ہم جھوٹ کو چھوڑ رہے ہیں. ایک نبی نہیں کہا کہ ہمیں چھوڑ رہا ہے. یہ زمانہ جھوٹ کا زمانہ ہے, جتنا زیادہ جھوٹ بولو گے اتنا اونچا سمجھا جائے گا, اتنا اچھا سمجھا جائے گا. بلکہ پہلے بتایا بھی تھا کہ زمانے جاہلیت میں تو جھوٹ اتنا عیب تھا کہ حضرت ابو سفیان نے بادشاہ کے سامنے جھوٹ بولنے کی کوشش کی تھی لیکن بول نہیں سکا کہ لوگ مجھے تو جھوٹا کہیں گے تو کیا ہوگا, میری کیا عزت رہے گی. آج تو ہمارے حاکم اور ہمارے حکمران جو ہے وہ بھی اتنا جھوٹ بولتے ہیں, اتنا جھوٹ بولتے ہیں, اور اس جھوٹ کو اپنا کمال سمجھ رہے ہیں اور اسی کے پیچھے ہم بھی چل رہے ہیں. اس وجہ سے کہنے کے باوجود کہ جھوٹ کو چھوڑنا چاہیے, ہمارے دل میں ذرا سی بھی حرکت پیدا نہیں ہوتی کہ جھوٹ کو چھوڑنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ تمام کبائر سے ہم کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. سبحان اللہ وبحمده, سبحان اللہ وبحمده, نشهد ان لا اله الا